अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदली। नाजरीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कुछ बड़ा करने वाली है, कुछ बड़ा, ऐसा बड़ा कि दूसरी सारी सियासी जमातें शायद दौड़ कर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ना पहुंच सकें। तहरीक इंसाफ ने एक शेड्यूल दिया है, एक नई मुहिम लॉन्च करने का फैसला किया और पूरे मुल्क की कौम को, पूरे मुल्क को, पूरी आवाम को बाहर निकालने का फैसला किया है। ये एक बड़ी धमाके खेज खबर है, इसकी डिटेल सामने आई है, वो भी आपको बताते हैं। और एक एक्टिविटी नहीं है, ये पूरा एक पैकेज तैयार किया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लीडर्स हैं, उन्होंने इमरान खान साहब के साथ मिलकर। इसका इम्पैक्ट बहुत बड़ा होने वाला है और बहुत बड़ा भूचाल आने वाला है। ये डिटेल आपके सामने रखते हैं और उसके साथ साथ एक दफा फिर ये खबर, ये डिबेट चल पड़ी है कि इलेक्शंस 8 फरवरी को होंगे या नहीं होंगे। अगर किसी सियासी जमात को इस वक्त भी ये यकीन है कि इलेक्शंस 8 फरवरी को होने चाहिए, जो जिस अंदाज से वो तैयारियां कर रही है वो सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। बाकी कोई सियासी जमात आपको ग्राउंड के ऊपर वो कैंपेन करती हुई नजर नहीं आएगी। यानी कि इलेक्शन में 20 दिन बाकी है और सियासी जमातें घरों में बैठी हुई है। एक जलसा हुआ मुस्लिम लीग नवाज का, बाकी जल्द से मनसूख हो गए। लेकिन जो बड़ी इस वक्त अफवाह चल रही है वो ये चल रही है कि क्या इलेक्शंस होंगे, नहीं होंगे। आज एक बहुत बड़ी बैठक लगने जा रही है और हंगामी तौर पे जो निगरान वजीर आजम है काकड़ साहब, उनको भी तलब कर लिया गया है और कौमी सलामती कमेटी का एक अहम इजलास होने वाला है। इस इजलास में जो फॉरेन मिनिस्टर हैं उनको भी तलब किया है। बाकी जो इम्पोर्टेंट लोग हैं, जो मुसल्लह अफवाज के सरबराहान हैं, उनकी शिरकत होगी और इस अपेक्स कमेटी के अंदर ये फैसला किया जाएगा कि आगे क्या फैसले करने, अगला लाए अमल कैसे मुरतब करना है। चूंकि पाकिस्तान के बहुत सारे बॉर्डर्स खुले हुए हैं, अब इतलात ये भी आ रही है कि ये जो साजिश थी, ये जो शरारत हुई है, ये ईरान की तरफ से जो शरारत हुई है, इसमें इंडिया ऑन बोर्ड था। इंडिया पाकिस्तान को इस तरफ अंगेज करके जो कश्मीर है या गिलगित बल्तिस्तान है, वहां कोई अटैक लॉन्च करने का मंसूबा रखता है। हालात अच्छे नहीं है, जो बज़ाहिर नजर आ रहा है ये बहुत डिफरेंट है। इस वक्त जो एक और खदशा जाहिर ये किया जा रहा है कि अगर खुदा न खास्ता कुछ चीजें मजीद शिद्दत की तरफ बढ़ती हैं तो उसमें पाकिस्तान के अंदर होने वाले आम इंतखाबात जो हैं वो शायद डिले हो जाएं। ये अभी सिर्फ स्पेकुलेशंस है। अब हतमी फैसला अगले कुछ घंटों के अंदर अंदर हो जाएगा, वाजे हो जाएगा, चूंकि इससे बड़ी कोई और ऐसी चीज हो नहीं सकती कि जिसके को बुनियाद बनाकर इलेक्शन जो है वो डिले कर दिए जाए। और बड़े बड़े नामी ग्रामी लोग ये बात कह रहे हैं, कामरान खान साहब बार बार ये बात कह रहे हैं कि इलेक्शंस को डिले किया जाए, इकोनॉमिक स्टेबिलिटी की तरफ जाया जाए। उनकी अपनी थ्योरी है, लेकिन जाहिर है वो जो कोई बात कर रहे हैं तो वो वैसे तो नहीं कर रहे होंगे। बहरहाल आज के दिन में ये फैसला हो जाएगा कि अगले फैसले क्या हैं, इलेक्शंस कहाँ पे है और बाकी तरजीहात क्या है। ये बहुत अहम दिन होगा। लेकिन इस सब में जो बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है वो अडयाला जेल से हुई है। इमरान खान साहब ने एक और मंसूबा दिया, एक नई इलेक्शन कैंपेन दी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। एक तो आपको याद होगा कुछ रोज पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से ये ऐलान हुआ था कि वो टिकटॉक के ऊपर पाकिस्तान का बहुत बड़ा और पहला जलसा करने जा रहे हैं। एक तो उसकी तरतीब जो है वो आ गई है और उसके साथ साथ 4 मुख्तलिफ इवेंट्स करने जा रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। हफ्ते से वो पूरे मुल्क से लोगों को इकट्ठा करने जा रही है और ये आज भी ये भी फैसला हुआ कि अब पूरे मुल्क से लोगों को इकट्ठा किया जाए, लोगों को निकाला जाए। पंजाब के अंदर, सिंध में एक साथ लोग बाहर निकले और हफ्ते से तहरीक इंसाफ यानी कल से अपनी इलेक्शन मुहिम को लॉन्च करने जा रही है प्रॉपर। लेकिन उससे पहले बहुत कुछ वो कर चुके हैं, वो इतना काम कर चुके हैं कि जितना उनके जो मुखालिफिन है शायद वो अगले
4 مہینے لگا کر بھی نہ کر سکیں۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ ایک تو اگین اسی طرز کے اوپر ایک بڑا آن لائن جلسہ ہونے جا رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اتوار کے روز یا ایک اور جو ایونٹ رکھا ہوا ہے عمران خان اینڈ دا ورلڈ، جس میں جو ایک عالمی کنونشن یوں سمجھ لے ہوگا، جس میں ہر جگہ سے ورلڈ وائڈ پارٹیسپیشن ہوگی، وہ ہونے جا رہا ہے نیٹ کے اوپر۔ اس کے ساتھ ساتھ پھر جو ٹک ٹاک کا جلسہ ہے وہ ہونے جا رہا ہے، اور یہ سب چیزیں بیک ٹو بیک ہو رہی ہیں۔ اور اس میں ایک چیز یہ بھی بتائی گئی ہے کہ ٹک ٹاک کے اوپر جو جلسہ ہوگا اس میں کچھ لوگوں کو، کچھ ایسے جو کانٹینٹ کریٹرز ہیں جنہوں نے کوئی بہت ہی اچھی ویڈیوز بنائی ہوں گی الیکشن کے اوپر، الیکشن کیمپین کو لے کر ووٹرز کے لیے، تو ان کو اس میں ایوارڈ بھی دیا جائے گا۔ تو تحریک انصاف ہر بار کچھ نیا لے کر آتی ہے، تو اس بار کا جو پیکیج ہے وہ اگلے ہفتے سے آپ کو ملنا شروع ہو جائے گا۔ ایون ہفتے سے ہی آن لائن جلسے ہوں گے، لیکن دوسری طرف ظاہر ہے جب تحریک انصاف کی کوئی ایکٹیویٹی ہوتی ہے تو انٹرنیٹ بند ہو جاتا ہے، اور یہ چیز اب ایک یہ سمجھے کہ پاکستان میں ایک نیو نارمل بن گیا ہے کہ جب انٹرنیٹ بند ہو تو لوگ ڈھونڈنے لگ جاتے ہیں، پوچھنے لگ جاتے ہیں یار کیا کوئی تحریک انصاف تو نہیں کچھ کرنے جا رہی، تو لوگوں کو پتہ چل جاتا ہے کہ ہاں تحریک انصاف کا کوئی جلسہ ہو رہا ہوگا، کوئی کنونشن ہو رہا ہوگا، کوئی آن لائن جو فنڈ ریزنگ کمپین شروع ہو رہی ہوگی، تو اس لیے انٹرنیٹ کو بند کر دیا گیا۔ تو بہرحال یہ سب چیزیں تو اب چلتی رہیں گی، لیکن اس سب میں جو تحریک انصاف کے کچھ امیدوار ایسے تھے یا جن کی جو ٹکٹس کا معاملہ تھا وہ ابھی فائنل نہیں ہوا تھا، تو آج اس کو بھی تحریک انصاف نے فائنل کر دیا ہے۔ مراد سعید کے حوالے سے میں آپ کو بتاؤں، ایک تو انہوں نے خود بھی جو بیان دیا ہے وہ بھی، لیکن یہ جو مشال یوسف زئی انہوں نے کہا کہ مراد سعید کے کاغذات نامزدگی جب مسترد ہوئے تھے تو انہوں نے بیک اپ پلان کے مطابق اپنے حلقے کے PK8 سے حامد ناظم اور PK4 کے لیے سہیل سلطان ایڈوکیٹ کا نام پارٹی کو ریکمینڈ کیا تھا، اور ساتھ ہی اپنی قانونی جنگ جاری رکھی تھی۔ معاملہ ٹریبیونل سے ہو کر لارجر بینچ تک گیا، لیکن اس پر درج FIR کی تعداد معلوم نہ ہو سکی۔ اب چونکہ عدالت بھی اس پر FIR کی رپورٹ جمع کروانے کے انتظار میں بیٹھی ہوئی ہے، نہیں ہو سکی، اور یہ جو بیک اپ پلان تھا اب چونکہ وہ وقت ضائع ہوتا جا رہا ہے تو شاید اس سے بھی تحریک انصاف باہر نکل جاتی، تو انہوں نے کہا جی کہ اب یہ فیصلہ ہوا ہے بیک اپ پلان کے مطابق کہ کورنگ کینڈیڈیٹ جو ہیں ان کو میدان میں اتارنے کا فیصلہ کیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے خود بھی کہا کہ موجودہ حالات کے تناظر میں PTI کے وکلاء نے نہایت مناسب فیصلہ کیا، چونکہ میرے کاغذات نامزدگی کی منظوری کے حوالے سے ایک اور عدالت میں کیسز کی تفصیلات جمع کرنے میں ٹال مٹول کر کے ہمارا الیکشن کمپین کا وقت ضائع کیا جا رہا ہے، اس لیے مناسب یہی تھا۔ یہ محض ایک الیکشن نہیں، پاکستان کی بقا کی جنگ ہے، ہمارا مقصد، ہمارا نظریہ ہماری ذات سے کہیں بڑا ہے، یہ انہوں نے اعلان کیا۔ لیکن اب یہاں پہ کچھ ایسے ٹکٹس جو پینڈنگ تھے ان کا بھی اجرا کر دیا تحریک انصاف نے، جیسے NA64 سے کیسرا الہی ہیں، یا NA71 سے ریحانہ امتیاز ڈار صاحب ہیں، PP6 سے زین ضیاء عباسی ہیں، پھر PP32 سے کیسرا الہی ہیں، پھر PP34 سے سمیرہ الہی چوہان ہیں۔ اس طرح جتنے بھی لوگ رہتے تھے اب ان کے جو ہے وہ ٹکٹ جو ہے وہ جاری کر دیے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اب اگلا مرحلہ یہ ہے کہ جتنے لوگوں کو ٹکٹس الاٹ ہو چکے ہیں ان تمام کو جو الیکشن سمبل الاٹ ہوئے ہیں ان کی بھی اس پوری فہرست کو اپڈیٹ کر کے ان کو بھی نوٹیفائی کیا جائے۔ اور خان صاحب اب یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ہر پوسٹر کے اوپر قیدی نمبر 804 لکھیں۔ اور دوسرا تحریک انصاف اب ایک اور بڑا کارنامہ کرنے جا رہی ہے کہ انہوں نے جو توڑ نکالا ہے بلے کا، یعنی کہ بلہ چھن جانے کے بعد جو بیسک اس کے پیچھے کانسیپٹ یہ تھا کہ پارٹی جو ہے وہ ڈیزالو ہو جائے گی،
لوگ یونائٹ نہیں ہو سکیں گے، الگ الگ بندے کو سمبل ملے گا اور عوام تک وہ سمبل پہنچ نہیں سکے گا، تو اس طرح سے شاید کوئی تھوڑی بہت دھاندلی کر لی جائے۔ اب تحریک انصاف نے اس کا جو توڑ نکالا ہے وہ بڑا انٹرسٹنگ ہے کہ اب ایک پورٹل لانچ کیا جا رہا ہے، جیسے ہی یہ لسٹ اب کمپلیٹ ہوگی اگلے کچھ گھنٹوں میں آپ یہ دیکھیں گے کہ جتنے امیدوار ہیں جن کو حتمی طور پہ انتخابی نشانات الاٹ ہو چکے، ان کو اس کے ساتھ اٹیچ کر کے ہر حلقے کے اندر اس کے پوسٹرز بنا کے ان کو آویزاں کیا جائے گا، ہر ٹویٹر ہینڈل سے اس کی تشہیر کی جائے گی، اور اب تحریک انصاف کی جتنی بھی سوشل میڈیا ٹیم ہے وہ ایک دفعہ پھر ایکٹیو ہونے جا رہی ہے، اور اس کا صرف ایک ہی کام ہوگا کہ آپ یہ ہمارا انتخابی نشان ہے اور یہ ہمارا امیدوار ہے۔ اب تحریک انصاف جو ہے وہ جو ایک اسٹریٹجی بنتی ہے کہ امیدواروں کو کنفیوز کیا جائے، وہ اس سے آگے جا کر اس کو کاؤنٹر کرتی ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے۔